قرآن مجید کی دوسری سورہ سورہ البقرہ کی 154 آیات. بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان اور بڑا رحم والا ہے. اور جو لوگ اللہ کی راہ میں مارے جائیں انہیں مردہ نہ کہو، ایسے لوگ حقیقت میں زندہ ہیں مگر تمہیں ان کی زندگی کی جانکاری نہیں ہوتی.